السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے معزز دوستو، آج رب کریم نے کرم فرمایا اور مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کی حاضری کے لیے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حاضری کی دربار پہ حاضری کے لیے میں اس وقت قطار الحرمین، جسے کہتے ہیں یہ جو ریل ہے مکہ مکرمہ سے، اس میں بیٹھ چکا ہوں۔ تو نکلنے ہی لگا تھا، میں نے کہا دو چار باتیں آپ کی خدمت میں کرنی تھی اور کچھ بتانا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا کرم، اللہ تعالیٰ کا فضل، اللہ تعالیٰ کا احسان۔ کل کا جو دن گزرا ہے نا، یہ سفر المظفر کا پہلا کیا نام ہے، دوسرا بلکہ عشرہ، 18 سفر کے لگ بھگ، اور کل کا دن میں 17 اگست 2024، یہ میری زندگی کے خوش قسمت دنوں میں ایک دن تھا۔ ہوا یہ کہ کل مجھے اتفاق ہوا، احباب لے کر گئے ملتزم پر اور حجر اسود پر، جاتے تو سب ہیں لیکن کل خصوصی طور پر رب کریم نے کرم فرمایا، اکیلا ہی میں تھا۔ کتنے منٹ تک، 15 منٹ کے لگ بھگ ہم وہیں ٹھہرے رہے، وہیں دعا بھی کی اپنے لیے اور حجر اسود کا بوسہ بھی، اور ملتزم پہ، بلکہ بعض وقت تو ایسا بھی تھا، میں شکریہ ادا کرتا ہوں بھائی عبد الجبار کا، ہمارے شیخ مسلم کا، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، جن کی وجہ سے کعبہ شریف کا ایک طرف سے غلاف کعبہ تھا، ایک طرف سے خانہ کعبہ تھا، یعنی بالکل اندر سر رکھ کے وہاں دعا کا کتنے وقت تک بغیر کسی جھنجھٹ کے ٹائم ملا۔ اللہ آپ کو سلامت باکرامت خوش و خرم رکھے، اللہ پاک جل شانہ ہمیں بھی سلامت رکھے۔ تو میں نے بھائی عبد الجبار کی اور بھائی مسلم کی شکریہ کے لیے ویڈیو بنائی ہے۔ میں ایک دفعہ آپ کو شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہوں، بہت اچھا وقت ملا ہے، یقین مانیں آپ نے میری فیملی کے اوپر بڑا ہی کرم کا معاملہ فرمایا اور بڑے احسان کا معاملہ فرمایا۔ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ لوگوں کو بھی شکریہ ادا کریں۔ تو میں اس شکریہ کی بنیاد پر بات کر رہا ہوں، بہت اچھا لگا، بہت اچھا لگا، بہت اچھا لگا۔ تو اسی لیے اب میں سفر کر رہا ہوں، آگے کے لیے آپ حضرات دعا فرمانا۔ جزاک اللہ خیرا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، باکرامت رکھے، خوش و خرم رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔